السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ میں آپ کا میزبان محمد حمزہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ دوستو یہ جو کیٹ آپ ابھی دیکھ رہے ہیں یہ ٹرپل کوٹڈ ہے اور ڈال فیس کہلاتی ہے۔ یہ کیٹ ہائیلی ٹیمڈ کیٹ ہے اور انسانوں کے ساتھ بہت ہی مانوس ہے۔ یہ فیمل ڈال فیس ہے جس کی عمر 14 منتھس یعنی کہ 14 مہینے ہے۔ اس کی خوراک میں میٹ پلس کیٹ فوڈ شامل ہے۔ اس کے اونر کا نام دانیال احمد ہے جو کہ ڈال فیس کی قیمت 15,000 یعنی 15,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ میں ان کا نمبر ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا اور آپ کے سامنے ابھی اسکرین پہ شو بھی ہو رہا ہے۔ اگر آپ یہ بائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ ڈائریکٹلی ان سے رابطہ کر کے اس کو پرچیز کر سکتے ہیں۔ اس طرح کی مزید پیٹس بائی اینڈ سیل کی ویڈیو اس چینل پہ آتی رہیں گی۔ اگر آپ دلچسپی رکھتے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کے پیٹ کو پروموٹ کروں تو ڈسکرپشن میں دیے گئے میرے نمبر پہ رابطہ کیجیے۔ اللہ حافظ۔